پاکستان سے زمین سے زمین پر کم فاصلے تک مار کرنے والے ملٹی ٹیوب بیلسٹک مسائل ہتف نو نصر کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ مسائل 60 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنا سکتا ہے۔ نصر مسائل پاکستان کے اسٹریٹیجک ہتھیاروں کے پروگرام کو وسعت دینے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ یہ برق رفتار مسائل تمام ممکنہ خطرات سے نبرد آزما ہونے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ مسائل تجربے کے موقع پر اسٹریٹیجک پلانز ڈویژن کے ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ خالد احمد کدوائی، نیسکوم کے چیئرمین عرفان برنی، اسٹریٹیجک فورسز کے سینئر افسران، سائنسدان اور انجینئرز موجود تھے۔ ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل خالد کدوائی نے اس موقع پر کہا کہ مسائل تجربہ ہر قسم کے خطرات سے نمٹنے کے لیے پاکستان کی اسٹریٹیجک دفاعی صلاحیت کو مستحکم بنانے کے سلسلے میں انتہائی اہم سنگ میل ہے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے کامیاب مسائل تجربے پر سائنسدانوں اور انجینئرز کو مبارکباد دی ہے۔ اور رضوان، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بات کرتے ہیں، ممتاز دفاعی تجزیہ کار ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل طلعت مسعود نے پی ٹی وی سے خصوصی گفتگو کے دوران کہا ہے کہ ہتف نو نصر مسائل کا کامیاب تجربہ اہم کامیابی ہے اور اس سے پاکستان کی دفاعی صلاحیت میں اضافہ ہوا ہے۔ یہ ایک بہت اہم اور بڑی کامیاب، یہ مسلسل اس کی جتنی بھی ٹیسٹ ہوئے ہیں ابھی تک بڑے کامیاب رہے ہیں ہتف نائن کے، یعنی کروز مسائلز کے، اور کروز مسائلز کا پاکستان کے نظام میں آنا ایک بہت، ایک طریقے سے دفاعی لحاظ سے بہت اہمیت کا حامل ہے، اس لیے کہ کروز مسائل جو ہیں ایک تو روایتی اور اس کے ساتھ نیوکلیئر جو ہیں ویپن سسٹمز کیری کر سکتے ہیں، تو ایک یہ بہت بڑی بات ہے کہ ان میں دونوں آپشنز ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے کہ جیسے ان کی ڈیولپمنٹ ہوتی جاتی ہے، یہ جہاز کے اوپر بھی فٹ ہو سکتے ہیں، سبمرینز پر بھی ہو سکتے ہیں، اس کے ساتھ ہوائی جہاز پر بھی، اور پھر زمین پر بھی سے بھی فائر کیے جا سکتے ہیں، اور اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ رینج جو ہے آپ کوئی بھی جگہ پر پہنچ سکتے ہیں، چونکہ آپ اگر سمندری جہاز پر لگا لیں یا سبمرین پر لگا لیں یا ہوائی جہاز پر لگا لیں تو آپ کا جو رینج ہے وہ بھی بہت، مطلب یہ کہ آپ کسی جگہ پہنچ سکتے ہیں، کوئی بھی ٹارگیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو نیوکلیئر اور میسائل سسٹم کی کمانڈ ہے، وہی اس کی یہ کوشش ہے کہ یہ کروز میسائل جتنے بھی زیادہ ایکوریٹ ہو سکیں اور ان کا رینج ہے جتنا بھی بڑھ سکے اور بہتر ہو سکے وہ کیا جا رہا ہے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل یہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں اور یہ کامیاب ہو رہے ہیں، تو ایک لحاظ سے یہ کافی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے ہماری دفاعی صلاحیتوں میں۔